बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है। बस आज पाकिस्तान में खान साहब की पेशी थी और अडयाला जेल में फ़र्द जुर्म जो है वो 9 मई के हवाले से आयद कर दी गई है। 121 के करीब मुल्ज़िमान हैं जिनके ऊपर ये फ़र्द जुर्म आयद करने का मामला है और शाह महमूद कुरैशी, फवाद चौधरी, शहरियार अफरीदी, कमल शोज़ब और दीगर आज अदालत में पेश हुए और उन पर ये फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई है। अब एक तरफ फ़र्द जुर्म आयद की जा रही है, मज़ीद मुकदमात इमरान खान और उनकी जमात के ख़िलाफ़ बनाए जा रहे हैं और दूसरी तरफ मुज़ाकरात का खेल हुकूमत की तरफ से खेला जा रहा है। आपको याद होगा ये ज़्यादा दिनों की बात नहीं है जब हुकूमत ने ख़ुद कहा कि आप हमें जगह बताएं, मौका बताएं, हम खुद पहुंच जाएंगे, लेकिन आज वही हुकूमत मुज़ाकरात से भागती हुई हमें नज़र आ रही है। खान साहब की तरफ से एक डेडलाइन दी गई और इमरान खान ने हुकूमत वक्त के सामने 2 मुतालबात अब रखे हैं। पहला मुतालबा अंडर ट्रायल सियासी कैदियों की रिहाई और दूसरा मुतालबा 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात की शफाफ तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन का क़याम है। ये दोनों मुतालबात जायज़ हैं और अगर हुकूमत इन पर इतवार के रोज़ तक कोई अमल दरामद नहीं करती तो सिविल नाफरमानी की तहरीक के पहले मरहले में तरसीलात ज़र का बाकायदा तौर पर बाइकॉट के ज़रिए आगाज़ जो है वो कर दिया जाएगा और हम इस सिलसिले में बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों से अपील करेंगे कि पाकिस्तान के हालात आपके सामने हैं। मुल्क में जमहूरियत, अदलिया और मीडिया का गला घोंट दिया गया और हर तरफ जबर और फस्तायत का दौर जारी है, लिहाजा तरसीलात ज़र के बाइकॉट का आगाज़ किया जाए। ये अहम ऐलान इमरान खान साहब की तरफ से किया गया। फिर जो दूसरी चीज़ है, 8 फरवरी और 26 नवंबर को जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने हिम्मत और जवामर्दी के साथ जबर का मुकाबला किया, इसकी दुनिया में कोई मिसाल नहीं मिलती। 1971 में अवामी लीग के बाद तहरीक इंसाफ दूसरी जमात है जिसे इस किस्म की रियासती जबर का सामना करना पड़ा, लेकिन इसके बावजूद इंतखाबात में तारीखी जीत हासिल करके और 26 नवंबर तक मुसलसल जदोजहद जारी रखकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक नई तारीख रकम की। 26 नवंबर पाकिस्तान की तारीख का स्याह तरीन दिन है। इस दिन निहत्ते लोगों पर स्नाइपर्स के जरिए फायरिंग की गई, जवान लोगों को जख्मी और शहीद किया गया। कई अफराद 3 हफ्ते से गायब हैं। गुमशुदा अफराद को ढूंढना हुकूमत की जिम्मेदारी होती है। हुकूमत जवाब दे कि इतने अफराद कहाँ गायब हो गए। खान साहब ये भी कहते हैं कि हमारे लोगों ने जमहूरियत के लिए कुर्बानियाँ दी हैं। मैं बैरिस्टर गौहर समेत अपनी पार्लिमानी पार्टी को हदायत देता हूँ कि इन अफराद के लिए असम्बली में आवाज़ बुलंद करें। ये मुमकिन नहीं कि मुल्क में खून की होली खेली जाए और पार्लिमान मामूल के मुताबिक चल रहे हों। जब तक मैं जिंदा हूँ इन अफराद के कत्ले आम की तहकीकात के लिए जदोजहद करूँगा और उनको इंसाफ दिलवा कर ही रहूँगा। जो लोग शहीद हुए उनके लवाहिकीन सदमे में हैं। मैं खुद फायरिंग की खबर सुनकर शदीद अजियत का शिकार रहा और नींद की गोली खाने के बावजूद मुझे नींद नहीं आई। निहत्ती अवाम पर तशद्दुद और जिस कर्ब से गुजर रहा हूँ ये मैं आपको बता नहीं सकता। और इमरान खान साहब ये भी कहते हैं कि जिन लोगों ने एक पत्ता नहीं तोड़ा, खिड़की नहीं तोड़ी, उन पर सीधे फायर मारे गए। हमारे लोग बिल्कुल पुरअमन थे। कौमी तराना पढ़ते फौजियों को गले लगाने वाले लोगों पर फायरिंग की गई और उन्होंने बेदर्दी से इनको कत्ल किया। ऐसा यहिया खान ने 25 मार्च 1971 को बंगाली अवाम के साथ किया था। उसके अलावा मुल्क में किसी पार्टी के साथ ऐसा सलूक नहीं किया गया। जब तक जिंदा हूँ 26 नवंबर को ना मैं भूलूंगा और ना ही किसी को भूलने दूंगा। इमरान खान ने व्यूअर्स जेल से ये इंतहाई अहम पैगाम ऐसे वक्त में जारी किया जब हुकूमत की तरफ से मुज़ाकरात में संजीदगी नहीं दिखाई जा रही। तहरीक इंसाफ को एंगेज करने की कोशिशें ये माजी में करते रहे, लेकिन ये आज भी हनीफ अब्बासी साहब जो मीडिया के सामने पेश हुए तो उन्होंने कहा कि पहले माफ़ी मांगो, फिर उसके बाद हम तुम्हारे से मुज़ाकरात की बात करेंगे। तो हुकूमत किसी भी लेवल पर संजीदा नज़र नहीं आती। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से मुज़ाकरात करने की पेशकश का खान साहब ये कहते हैं कि मजाक उड़ाया जा रहा है और ये तासुर दिया जा रहा है कि हमने घुटने टेक दिए हैं, हम कमज़ोर हो चुके हैं और हमारे पास मुज़ाकरात के अलावा कोई रास्ता नहीं है। मुज़ाकरात की पेशकश और सिविल नाफरमानी की तहरीक मौखर करने की बात मुल्क के वसीतर मफाद में की गई। हुकूमत अगर इसमें दिलचस्पी नहीं रखती तो हमने भी मुज़ाकरात के लिए हुकूमत की कनपट्टी पर बंदूक नहीं रखी। हमारे मुज़ाकरात की पेशकश को
پاکستان تحریک انصاف کی کمزوری ہرگز نہ سمجھا جائے، اور اب بھی اگر حکومت چاہتی ہے کہ سول نافرمانی کی تحریک شروع نہ ہو تو ہمارے دونوں مطالبات پر ہم سے رابطہ کیا جائے یا ہمیں قائل کیا جائے کہ یہ مطالبات غیر آئینی ہیں اور ان پر بات چیت کرنا ممکن نہیں ہے۔ ویورز، خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ جیل میں ملاقات کے لیے مذاکراتی ٹیم کو دعوت دی ہے اور ان کے نام دیے۔ اب دیکھنا یہ بھی ہے کہ حکومت ان کو ملاقات کی اجازت دیتی ہے یا نہیں دیتی۔ اوبویسلی حکومت اگر ملاقات کی اجازت نہیں دیتی تو ایک چیز تو ثابت ہو جائے گی کہ حکومت وقت ان مذاکرات کو لے کر سنجیدہ نہیں ہے اور وہ پاکستان کے اندر اسی طرح فسطائیت کے ذریعے اپنی حکومت کو قائم رکھنے کے لیے کام کرتی رہے گی۔ ویورز، حکومت بار بار جو الزام لگاتی ہے کہ سول نافرمانی کی تحریک میں ملک کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، تو یہ یاد رکھیں یہ ملک کو نہیں، اس بوگس پارلیمنٹ، بوگس انتخابات کے نتیجے میں بننے والی اسمبلی اور سینٹ کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ یہ حکومت لوگوں کے ووٹوں سے نہیں بلکہ سازش سے بنی۔ جنرل باجوہ نے ہماری منتخب حکومت کے خلاف سازش کی اور پاکستان کو 42 ارب ڈالر کا نقصان پہنچایا۔ اس حکومت نے آئی ٹی انڈسٹری اور دیگر شعبوں کو بے انتہا نقصان پہنچایا، جس کی وجہ سے عوام اس حکومت سے بددل ہے، معیشت تباہ حال ہے اور کاروباری طبقہ اور سرمایہ دار اپنا پیسہ بیرون ملک ٹرانسفر کر رہا ہے۔ آپ کو ویورز یاد ہوگا یہ جو 42 ارب کی بات ہے، جب سے حکومت عمران خان کی گئی، یہ اس دن سے لے کر آج تک جتنا نقصان پاکستان کو ہوا، لوگ پاکستان کے نظام پر اعتماد نہیں رکھتے، لوگ معیشت پر اعتماد نہیں رکھتے، تو سرمایہ کاری کہاں سے آئے گی جب آپ پاکستان کے اندر اپرچونٹیز ایسی نہیں دیں گے؟ اور پھر جو حکومت جن کے پاس یہ مینڈیٹ نہیں ہے، لوگ ان کے اوپر اعتبار نہیں کرتے، انہیں معلوم ہے کہ یہ حکومت کسی بھی وقت گر سکتی ہے، تو ایسے لوگوں کو ان کے اقتدار میں اور ان کے سرکار میں اگر ہم نے انویسٹمنٹ کی تو اس کا ہمیں فائدہ نہیں ہوگا۔ یہ حکومت کبھی بھی گر سکتی ہے، اس سے ہماری جو انویسٹمنٹ ہے وہ ڈوب جائے گا۔ اور ویورز، آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ علی امین گنڈا پور اڈیالہ جیل پہنچے ہیں اور ان کی عمران خان سے ملاقات متوقع ہے، اور بھی لوگ موجود ہیں جیل میں جب میں یہ پروگرام ریکارڈ کر رہا ہوں، اور ان سب کی ملاقات خان صاحب سے یقینی طور پر ہوگی، اور یہ ایسے وقت میں ملاقات ہو رہی ہے جب تمام قائدین کے اوپر فرد جرم 9 مئی GHQ حملہ کیس کے حوالے سے عائد کی جا رہی ہے۔ ویورز، اب خان صاحب کی یہ جو رہائی کا مطالبہ ہے، رچرڈ گرینل کے بعد اب مزید امریکہ میں اراکین عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ راجہ جو کرشنا مورتی ہیں نے ایک ٹویٹ کیا اور جس میں وہ کیا کہتے ہیں کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو رہا کرے اور پاکستان میں لوگوں کے بنیادی انسانی حقوق کا خیال رکھا جائے۔ اس کے علاوہ امریکی حکومت کے ترجمان میتھیو ملر کی طرف سے بھی ایک ٹویٹ سامنے آیا اور جس میں انہوں نے کہا کہ ہم پاکستان کے بیلسٹک میزائل پروگرام پر مزید پابندیاں لگا رہے ہیں، جس میں 4 اداروں پر پابندیاں شامل ہیں۔ یہ کل بھی میں نے آپ کے ساتھ ڈیٹیل میں بات کی، زلفی بخاری کی بھی ایک ٹویٹ اس حوالے سے آئی، اور کل جو رات میں نے بات آپ کے ساتھ شیئر کی تھی اور اپنا تجزیہ آپ کے سامنے رکھا کہ یہ بائیڈن ورسز عمران خان ہے۔ بائیڈن عمران خان کا اینیمی نمبر 1 تھا، اور بائیڈن نے جاتے جاتے پاکستان کے امریکہ کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے ایک مشکل کریٹ کر کے جا رہے ہیں، کیونکہ کل کو ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت آنی ہے، اور اگر یہ پابندیاں اٹھائی جاتی ہیں تو اوبویسلی وہاں پر بھی انہیں تنقید کا نشانہ بنایا جائے گا۔ تو یاد رکھیں کہ یہ بائیڈن ورسز عمران خان ایک جنگ تھی۔ عمران خان نے انکار کیا، بائیڈن نے مسلسل اس کا بدلہ لیا پاکستان کی جمہوریت سے، پاکستان کی عوام سے، اور اب ہماری سالمیت پہ ڈائریکٹ حملہ کیا گیا ہے۔ اس میں امریکہ کا کوئی کردار نہیں، بلکہ وہ حکمران جو امریکہ پہ اس وقت مسلط ہیں، جو بائیڈن کی شکل میں، وہ پاکستان سے بدلہ لے رہے ہیں۔ اسحاق ڈار صاحب جی، وزارت خارجہ کی طرف سے ایک پریس ریلیز جاری کیا گیا، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس کے اوپر ڈار صاحب پریس کانفرنس کرتے، جب نواز شریف کی بات آتی ہے، اپنے گھر کی بات آتی ہے تو بڑی بڑی لمبی چوڑی پریس کانفرنسز کی جاتی ہیں۔ پاکستان پر پابندی لگا دی ہے۔ دنیا میں بیلسٹک میزائلز جو ہیں ان کے تجربات بھی کیے جاتے ہیں۔ اگر آپ ابھی بھی لسٹ اٹھا کر دیکھیں تو امریکہ، برطانیہ، رشیا، چائنا، اور آپ کو بہت سارے ایسے ممالک ملیں گے جن کا پروگرام موجود ہے۔ ان لوگوں نے ان کے اوپر پابندی کیوں نہیں لگائی؟ امریکہ باقی ممالک کے اوپر پابندی کیوں نہیں لگاتا؟ جب آپ ان کے یہاں پر جو سیکیورٹی ایڈوائزرز ہیں، جو ایکسپرٹس ہیں، جب آپ ان سے بات کریں تو وہی آپ کو کہتے ہوئے نظر آئیں گے کہ جناب ہم ذمہ دار جمہوریت ہیں اور آپ کے اوپر ریلائی نہیں کیا جا سکتا، اس لیے یہ پابندیاں آپ کے اوپر لگ رہی ہیں۔ اب وزارت خارجہ کی طرف سے ایک پریس ریلیز جو ہے وہ جاری کیا گیا، جس میں کیا کہا گیا کہ پاکستان کی اسٹریٹجک صلاحیتیں، اس کی خود مختاری کے تحفظ اور جنوبی ایشیا میں امن و استحکام کے قیام کے لیے ہیں۔ ایسی پالیسیاں نہ صرف ہمارے خطے بلکہ عالمی سطح پر بھی اسٹریٹجک استحکام کے لیے خطرناک نتائج کا باعث بن سکتی ہیں۔
पाकिस्तान का स्ट्रेटेजिक प्रोग्राम 24 करोड़ आवाम की जानिब से अपनी क़यादत के लिए मुक़द्दस अमानत है। ये अमानत जो सियासी जमातों के तमाम हलकों में बुलंद तरीन मकाम रखती है, किसी सूरत भी मुतासिर नहीं हो सकती। माजी में तजारती इदारों को इसी किस्म की फहरिस्त साजी महज शक व शुबहात की बुनियाद पर उसमें शामिल किया गया, जिसके लिए कोई सबूत फराहम नहीं किए गए। मुस्तकबिल में भी दबाव मज़ीद बढ़ेगा। व्यूअर्स, ये सवाल बहुत ही अहम है। आपने एक तरह से अपनी जान छुड़ाई एक प्रेस रिलीज़ जारी करके, लेकिन ये जो फॉरेन डिप्लोमेसी होती है या फॉरेन पॉलिसीज़ होती है, इसको इस तरह टैकल नहीं किया जाता जिस तरह से आप कर रहे हैं। आपको अमेरिका के सामने एहतजाज करना चाहिए था। दफ्तर खारजा एक प्रेस रिलीज़ जारी करके क्या अपनी जिम्मेदारियां जो हैं वो पूरी कर सकता है? नहीं कर सकता। ये भी याद रखिएगा कि बाइडेन हुकूमत की मौजूदा हुकूमत के साथ गठजोड़ था और इन्होंने निशाना हमारे पाकिस्तान को बनाया है, और ये हुकूमत सिर्फ प्रेस रिलीज से काम चला रही है। इनको बाकायदा तौर पे एहतजाज करना चाहिए। ये कंपनीज कौन सी हैं, इसका नुकसान पाकिस्तान को क्या होगा, और हमें क्यों हक हासिल नहीं कि हम अपने दिफा को मजबूत कर सकें। क्या ये अमेरिका ऐसी पाबंदियां भारत पर लगाएगा? कभी भी नहीं लगाएगा, क्योंकि भारत एक बहुत बड़ी इकॉनमी है जी, और ऑब्वियसली अमेरिकन टाइज हैं, इकोनॉमिक टाइज हैं, और वो इन टाइज को मुतासिर नहीं करना चाहता, और उन्हें फिर इस खित्ते के अंदर चाइना को आंखें दिखाने के लिए पाकिस्तान तो नहीं दिखा सकता। ऑब्वियसली एक दूसरे फरीक की ज़रूरत थी, दोस्त की ज़रूरत थी, जो इंडिया की शक्ल में मौजूद है। व्यूअर्स, मुस्तकबिल में दबाव मजीद बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, ये क्यास किया जा रहा है कि मुस्तकबिल में पाकिस्तान पर मजीद ऐसी पाबंदियां लगाई जा सकती हैं, क्योंकि ट्रंप के लगाए गए नए सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो मार्को रेब्यू हैं, उन्होंने पाकिस्तान के हवाले से काफ़ी सख्त पॉलिसी इससे पहले भी अपनाई, और उनकी पॉलिसीज़ काफ़ी सख्त हो सकती हैं। वो माजी में अमरीकी ऐवानों में करारदादें भी जमा करवा चुके हैं कि पाकिस्तान की फ़ौजी इमदाद बंद कर दी जाए, और वो इंडियन दबाव में भी काफ़ी रहते हैं। तो ये भी एक इस पूरी सिचुएशन में एक एंगल है जिसको आपको देखने की ज़रूरत है। ट्रंप की हुकूमत में, उनकी काबीना में बहुत सारे ऐसे लोग मौजूद हैं जिन्होंने पाकिस्तान की इमदाद के हवाले से ऐसी बहुत सारी स्टेटमेंट जो हैं वो इंडियन पर्सपेक्टिव के तनाजुर में जो हैं वो जारी की हैं। अब इसके साथ साथ कल ही उनकी मौजूदा सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एंटनी ब्लिंकन से मुलाकात भी हुई, जिसमें ट्रांसफ़र ऑफ पावर के हवाले से बातचीत जो है वो की गई है। तो हालात पाकिस्तान के लिए, जहाँ तक हमारी सालमियत का मामला है, ये आने वाले दिनों में बहुत ज़्यादा मुझे मुश्किलात नज़र आ रही हैं। लेकिन हर हुकूमत जब आती है तो अपनी नई पॉलिसी लेकर आती है। ये ज़रूरी नहीं है माजी में वो लोग जो पाकिस्तान की इमदाद के हवाले से बात करते रहे, ये ज़रूरी नहीं है कि वो आज भी हमारे ख़िलाफ़ करारदादें पास करवाएं। जहाँ पर इमरान खान की रिहाई की बात की जा रही है, तो ओबियसली इसे इसके साथ नथी किया जा सकता है। व्यूअर्स, मैं आपको ये भी खबर दे दूँ, अब ये हुकूमत के साथ मुज़ाकरात होंगे या फिर अपोजिशन से, अब इसके ऊपर बैरिस्टर सैफ साहब की कुछ स्टेटमेंट्स हैं, और उन्होंने आज एक इंटरव्यू दिया, और बैरिस्टर सैफ ने अपनी पार्टी को क्या मशवरा दिया। वो ये कहते हैं कि हुकूमत में रस्मी मुज़ाकरात शुरू बाकायदा तौर पर नहीं हुए हुकूमत के साथ। पार्टी को बार बार मशवरा दिया कि हुकूमत की बजाय अपोजिशन के साथ आप मुज़ाकरात करें। पार्टी पार्लियामेंट के अंदर और बाहर अपोजिशन पार्टियों को एक प्लेटफॉर्म पर लाए, सियासी जमातों को एक प्लेटफॉर्म पर लाएंगे तो हुकूमत मुज़ाकरात के लिए खुद तैयार हो जाएगी। अब दूसरी तरफ रहनुमाओं की आरा पर इमरान खान ने सिविल नाफरमानी तहरीक को मौखर किया जी, और तहरीक का सिलसिला जारी है। वो ये भी कहते हैं कि सिविल नाफरमानी बहुत जल्दी जो है वो शुरू होगी अगर हमारी डेडलाइन तक हमारे मुतालबात को तस्लीम ना किया गया। सिविल नाफरमानी तहरीक के हवाले से शेख वकास अकरम साहब ने भी ये कहा था कि सिविल नाफरमानी तहरीक में इमरान खान ने पहला मरहला ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हवाले से अनाउंस किया, और इसके बाद खैबर पख्तूनख्वा से 40% जो रेमिटेंसेस आती हैं उनके बच्चों को जो साथ जो कुछ किया गया, तो फिर इमरान खान उनको ये कह सकते हैं कि अब आप ये रेमिटेंसेस जो रोक लें, क्योंकि 40% जो है वो KPK में ये तमाम रेमिटेंसेस जाती हैं। तो अगर ये रुक जाती हैं तो ऑब्वियसली इसका नुकसान पाकिस्तान को होगा, इस हुकूमत को होगा। अब उमर अयूब साहब ने भी जी मुज़ाकरात के हवाले से इंतहाई अहम स्टेटमेंट जारी की है। उमर अयूब अपोजिशन लीडर हैं, और वो ये कहते हैं कि बानी PTI के अलकादिर ट्रस्ट केस में कल देर तक अदालत में समाअत जारी रही। अदालत का वक्त 3 या 4 बजे तक था। सवाल ये है कि क्यों इतनी देर तक समाअत की गई। मेरा ख्याल है कि उमर अयूब साहब को मालूम है कि ये ताकतें हैं जो इमरान खान को सज़ा देना चाहती हैं, और वो सज़ा देकर रहेंगी। जिस तेज़ी से इमरान खान के केसेस बढ़ रहे हैं, तो आप इन केसेस को
اور باقی جو چیزیں ہیں ان کو روک نہیں سکتے، ڈیریل نہیں کر سکتے، اور جب احتجاج کیا جاتا ہے تو یہ گولی چلا دیتے ہیں۔ عمر ایوب یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ مذاکراتی کمیٹی خان صاحب کی طرف سے تشکیل دی گئی، لیکن ابھی تک حکومت کی طرف سے کسی قسم کی دلچسپی کا اظہار نہیں کیا جا رہا، اور حکومت اس حوالے سے سنجیدہ نہیں ہے۔ شبلی فراز صاحب نے بھی جی اس حوالے سے کچھ باتیں کہی ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ مذاکرات کے لیے بھیک نہیں مانگیں گے، حکومت پہل کرے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی اور ہو رہی ہے، حکومت کے مفاد میں ہے کہ اسے باضابطہ مذاکرات کی پیشکش کرنی چاہیے۔ مذاکرات کی صورت آپ کے سامنے ہے، اور اگر حل نہیں نکلتا تو یہ پاکستان کے لیے بہتر نہیں ہوگا۔ ویورز میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں، انصار عباسی صاحب کی ایک رپورٹ آئی اس پورے تناظر میں مذاکرات کے حوالے سے، اور وہ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ کچھ مثبت نتائج برآمد ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے ایک آپٹیمسٹک اپروچ اپنائی ہے اپنی اس خبر کے اندر، اور پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ رابطے ان رابطوں سے مختلف ہیں جو حکومت اور سیاسی جماعتوں کے ساتھ مذاکرات کے لیے عمران خان کی 7 رکنی کمیٹی کے حوالے سے عوام میں زیر بحث ہیں۔ اور پھر جو بیک ڈور چینلز تھے اس کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ رابطے ہو رہے ہیں، اور گزشتہ ماہ ہونے والی جو پس پردہ غیر رسمی بات چیت میں یہ شامل تمام چیزیں تھیں کہ تحریک انصاف کے احتجاجی مارچ کو ڈی چوک تک پہنچنے سے روکنے کے لیے بات چیت جو ہے وہ ہوتی رہی، لیکن اس کا نتیجہ کیا نکلا وہ آپ کے سامنے ہے۔ ابتدائی طور پر وہ یہ بھی کلیم کرتے ہیں کہ احتجاج جو کیا گیا اور جو مارچ ختم کرنے کے لیے عمران خان نے اپنی رہائی کی پیشگی شرط رکھی تھی، تاہم حکومتی ارکان نے اس سے اتفاق نہیں کیا تھا، اور عمران خان کی جانب سے سنگجانی میں احتجاجی مارچ روکنے کی ہدایت کے باوجود بشرا بی بی نے ڈی چوک تک احتجاجی مارچ کی قیادت کی، اور جس وقت تحریک انصاف کے رہنماؤں نے سوال اٹھایا کہ سنگجانی کے بارے میں عمران خان کی ہدایت کو کیوں نظر انداز کیا گیا، اس وقت حکومت میں کئی لوگوں کا خیال تھا کہ بشرا بی بی اور عمران خان کے درمیان اتفاق رائے تھا۔ اب پاکستان تحریک انصاف کے گزشتہ ماہ سے رابطے دوبارہ بحال اور فعال ہو رہے ہیں، وہ یہ بھی کلیم کرتے ہیں، اور پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ پس منظر ان رابطوں کو اہم قرار جو ہے وہ دیا جا رہا ہے۔ اور ویسے آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ فواد چودھری صاحب نے سوشل میڈیا کے خلاف تحریک انصاف کے ایک محاذ کھولا، اور ان کی بہت ساری ٹویٹس ایسی ہیں جو سوشل میڈیا کو تحریک انصاف کے وہ ہٹ کر رہے ہیں۔ کچھ دن پہلے خان صاحب سے جب ان کی ملاقات ہوئی تو انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ آپ ایک اکاؤنٹ تحریک انصاف کا پاکستان لے کر آئیں، اور ایک چیک اینڈ بیلنس ہوگا، چونکہ ریاست مخالف جو پروپیگنڈا کیا جاتا ہے اس کا نقصان پاکستان تحریک انصاف کو ہوتا ہے۔ تو یہ انہوں نے خان صاحب سے گزارش بھی کی۔ اب کیونکہ وہ مسلسل تنقید کر رہے ہیں تو سوشل میڈیا جو تحریک انصاف کا امریکہ میں خاص طور پہ بیٹھا ہوا ہے، اس نے فواد چودھری پر تنقید کا جواب جو ہے وہ تنقید کے ساتھ دیا، اور فواد چودھری صاحب نے پھر آگے سے اس کا کیا جو ریاکشن تھا کہ سوشل میڈیا ٹرولز میں فرق ہے، پاکستان تحریک انصاف کے فیصلے ٹرولز نے نہیں کرنے، شہداء کے خلاف کمپین کبھی عمران خان یا تحریک انصاف کا جو ہے وہ مقصد نہیں ہو سکتا، نہ عمران خان کی یہ جنگ فوج کے خلاف ہے، اسٹیبلشمنٹ کے سیاسی کردار کے خلاف تحریک انصاف کے رہنماؤں اور ہم نے جنگ لڑی ہے اور لڑ رہے ہیں، لیکن تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کو شہداء اور فوج کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے، اور اس پر عمران خان بھی واضح ہیں، اور ہمارا علیحدگی پسندوں اور ان کے اکاؤنٹ سے کوئی تعلق نہیں، جو یہ کر رہے ہیں وہ غدار ہیں۔ اور جو اکاؤنٹس خاص طور پہ امریکہ میں ہیں ان کے حوالے سے فواد چودھری صاحب نے یہ شکایت جو ہے وہ کی ہے۔ میں بھی آپ کو آخر میں ایک خبر اور بھی دے دوں، اور چونکہ میری کچھ دنوں سے روٹ کنال کی وجہ سے طبیعت ٹھیک نہیں ہے اور بولنے میں کافی زیادہ تکلیف ہے، اور اس کا جو اثر ہے وہ میری پوری جو لائن کے اوپر اس وقت ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مجھے بولنے میں مشکلات ہو رہی ہیں۔ خبر یہ ہمایوں دلاور صاحب کے حوالے سے ہے، اور ہمایوں دلاور کے حوالے سے ایک شکایت سامنے آئی ہے، اور یہ شکایت جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کو بھیجی گئی، اور پھر اس کے بعد یہ شکایت جو ہے جس میں کہا گیا، کیا کہا گیا یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ایڈیشنل سیشن جج نامزد ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ہمایوں دلاور کی کرپشن اور اختیارات کے غلط استعمال کے خلاف شکایت ہے۔ ایڈوکیٹ سپریم کورٹ علی زمان نے ہمایوں دلاور کی نامزدگی کے خلاف جوڈیشل کمیشن کو خط لکھا ہے، اور خط میں ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ہمایوں دلاور کی بطور ایڈیشنل جج اسلام آباد ہائی کورٹ نامزدگی کی مخالفت کی ہے۔ رکن جوڈیشل کمیشن خورشید بھروچا نے ہمایوں دلاور کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اضافی جج کے لیے نامزد کیا تھا، جنہیں ایاز صادق نے نامزد کیا، اور خط میں کہا گیا کہ ایڈیشنل سیشن جج ہمایوں دلاور پر پراپرٹی کی غیر قانونی منتقلی کے الزامات ہے،
اینٹی کرپشن خیبر پختونخوا کی جانب سے ہمایوں دلاور کے خلاف مقدمہ بھی درج ہے، تو اس کو بنیاد بنا کر یہ شکایت جو ہے وہ درج کی گئی ہے۔ ویورز، اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، کیونکہ میرے میں اب ہمت نہیں ہے کہ میں مزید جو ہے وہ بول سکوں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نے کے پاس۔